ولم يكن الله كفوا أحد. برحمتك يا أرحم الراحمين. يا إلهي اسلام الباقي حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دفن 124,000 عمرہ میں وفات بخشا، حضرت آدم حضرت اما حوا دین میں بخشیا، مائی حاجرہ مائی سارا دین میں بخشیا، حضور پاک کے چار یارہ دین میں بخشیا، پائتن پاک کی بخشیا، اصحاب پاک کی رول بخشیا، حضرت حاضر عباس کی رول بخشیا، حضرت خاتم القبلہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بخشیا، الانبیاء علیہ اللہ خواست کتب دال کلندر اتاد خیال زوبان رکمت روی ساری اخرا دی روحوں بخشیا، بہت ساری سرکار کے مادر کی روحوں کو بخشیا، بخشیا جو اس میں فنچ بیٹھے ہیں انہوں نے مہاں کی روحوں بخشیا، لا الہ الا اللہ معظم سبی اللہ، لا الہ الا اللہ نوح نزی اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ اسماعیل زبی اللہ، لا الہ الا اللہ ساقیم اللہ، لا الہ الا اللہ داود خلیفت اللہ، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، لا الہ الا اللہ محمد اللہ